آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم يقوم الناس لرب العالمين. وقال النبي عليه الصلاة والسلام: التائب من الذنب كمن لا ذنب له، أو كما قال عليه الصلاة والسلام: رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير وبك نستعين يا فتاح يا فتاح يا فتاح. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وأصحاب سيدنا محمد وبارك وسلم. يا ربي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. بے حد حمد و ثنا ربی ذوالجلال اسکن یمس با ایمان بنائی، بے شمار درود و سلام برذات خیر الانام حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہندس مبارک مقدس مطہر ذات اقدس پہ. سارنی پٹھ یہ اکھ دو اچھو کھڑا گسن ربی ذوالجلال بت کر یت سرسی دنیا کر اللہ تعالی دھماک زلزل قیامت کس برپا. قرآن پاکس من اللہ تعالی کھوسنا لکن یا ایوہ الناس اتقوا ربکم ان زلزلۃ الساعۃ شیء عظیم. اے لوگو، تمہِ زلزل نش کھوچو یس بہ زلزل یت سرسی کائنات چھس کرن وول. سہ کیتھ زلزل آس؟ یوم ترونہا تذہل کل مرضعۃ عما ارضعت وتضع کل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله الشديد. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت. شو داشن لقدر من دكان بيت اداشن دكان دار جارو ديون اداشن آب ديون سڑکن ماجا ایسن اج بچن بیگنڈ اڑ جوان ایسن کالجن تو یونیورسٹین خطر بوٹ گنڈ اڑ ایسن کھاوٹ اچانک گس ہوئی ہوئی کریک گس اچانک ساری لوگ گس دن نظر آفتاب ایس گمت روشن مغرب کی طرف کپویر ساری لکھ وچھن اور مغرب کی طرف آفتاب نیرون امیک مطلب گو امساد نگش کوشوند ایمان قبول. اگر کان یہ چھ اسلام آنو درواز گو بند، اگر کان گناہگار یہ چھ گناہن توب کرو دروازہ بند ہو چکا ہے. نہ کسی کا اسلام قبول کیا جائے گا نہ کسی کی توبہ اس کے بعد قبول کی جائے گی. آفتابی تو نیرے یا اس گنڈچ علامت کچھ ہونے والا ہے.
أمبدي الله تعالى دماغ أحكت كائنات بلکہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمو صحابہ بکیا اصف بکیا خوش روز فرمو بچس پنیو چشمہ وچھر اسرافیل تم چروٹ مجھسو نور فک نور اصف مز یہ بسید فوق دنیت کائنات اور سچ کان لگایت عرش مجید اس کن یور چروٹ مجھ فک نور یت کٹ سچ پریارن کار فرمائی رب زلزلہ کرو سیدھی فاک اکثر سی کائنات فرموک میں کیا حسن میں خوش کر رہا ہوں میں اپنی آنکھوں سے دیکھ رہا ہوں اچانک اس دھماک اور تجھے بھائی دھماک کی خطر نہ گئیس یوم ترونہا تدھل کل مردیعت عم اردعت ما جا ایسن شرن چاوناون دود محبت ساز للمت لائس اس کرن اچانک اس دماغ موجتن شرس خوڑ لائس پان تھائی وقت یا پیر پان چلی دب بچاو پان نت کو تش شور آسن پوٹ یوتو یوت نکے وتدع کل ذات حمل حملها کہ ما جا اسن پریگنٹ حمل اڈن اسن پوسرت گمت پریگنٹ اڈن اسن شرت گمت پریگنٹ اڈن اسن ساتلت گمت پریگنٹ اڈن اسن اوٹت گمت پریگنٹ اذا زلزلت الارض زلزالها تت گج دھما کتو تم پہاڑ تو سن ریزا ریزا ہوائی وڈن زن چو پھیستو پر تھام وطمت ہوا ہوا پہاڑ والجبال اوتادا لکن پہ نظر اذا السماء انفطرت آسمان ٹوٹ کے بکھر جائے گا تا دیکھیں کریک چیخو پکار کی آواز اور پہاڑ اڑ جائیں گے وَإِذَا الْبِحَارُ فُجِّرَتْ سمندروں کی طرح دیکھیں گے لوگ آگ بڑھ کے گی لگ دے پن ہائے افسوس یہ کیا گو یہ کیا گو وَتَضَعُ كُلُّ ذَاتِ حَمْلٍ حَمْلَهَا یم پریگنٹ خاتون آسن تم دن نبر کن نظر یل مکان ہوئی چھات بڑی ایسا یل آفتاب بے نور گس آسمان ٹوٹ کے بکھرے گا وَإِذَا النُّجُومُ انقدرت اور تارے ٹوٹ کے بکھر جائیں گے پانے زی شور حمل کو گھرا ڈالیں گے اڈن زی سچ مصیرت اس میں شور اڈن زی اٹھ مصیرت اس میں شور اڈن ایس نئیم رت ابتدا چلن بچے کو جنم دیں گے تُت ایس رو یور تسلن لک یور ایک لک تسلن دبین ہو یہ کیا گو وَتَرَن نَاسَ سُکَارَا یہاں سے لوگ ادھر بھاگیں گے یہاں سے لوگ ادھر بھاگیں گے یہ کیا گو یہ کیا گو زناش نقش زناش ایک شراب چومت حالانکہ شراب ایسن تمو چومت مگر نشائش اتران ناس سکارا ربن کیس فرمو زناش تمو نشو کرمت نشو ایس تمو چو اچھی کیم اسی چو اسن دک دکی کارا چھا یہ دل کان جوان شراب چاوان سو چاہ سمت مائی جوان سینی بدل شنو شنو وانا یوز بدل سراو سو چاہ سمت مائی جوان ممی یترا زیون اچھس نبان شرابیس اللہ تعالیٰ فرمو وَتَرَن نَاسَ سُکَارَا تِس گئی دک دک یوری کیسے ہمن دک دیو ہوری کمن دک وَمَا هُم بِسُکَارَا مگر تمو آشت شراب چومت کی تمو آشت انجکشن ٹھک میتر آگن مزکی تمو آشت پھل کھمیت کیا وَلَاكِنَّ عَذَابَ اللَّهِ شَدِید اللہ کے عذاب کے جھلک ہوگی عذاب شدیدہ کائنات اس من زمن لکن پٹ قیامت ہی تم چھ کائنات ایک بدترین انسان زمن پٹ کیش اللہ تعالیٰ سو عذاب منسو اللہ تعالیٰ چھٹک دیوان یا دنیا اس مگر اس مجھ بیدار گا تی پڑیو پت من قومن ہز ہسٹری تمن کیا کر ربی زلجلا قومی ثبوت آ قوم گزرو مت تمن اس نبی صالح علیہ السلام تمن ون صالح علیہ السلام ہے قوم ایک اللہ کو مانو مجھے نبی مانو ہے جنت مانو جہنم مانو
تمہ دمس ہے پت کیا گس صلی اللہ علیہ الصلوۃ والسلام فرمو ایک دن آئے گا قیامت آئے گی اللہ کے یہاں کھڑا ہونا ہے تمہ دمس کیا چھک نوز بالله دلیل ونے کھوسناون چھک یہ کڈ آل جوان جوان شنا ون ہے جگر گوشا موترا نماز قیامت ہو یہ دمن کون دیکھ کے آیا حتی قبر یہ دمن کون دیکھ کے آیا اس نادان کو پتہ نہیں دیکھ کے آیا ہے ہر ایک دیکھنے والا کا سردار محمد رسول اللہ گاتل دھانائے سبل امیز دبن پلسرات یہ دبن سکت گیک اور کوئی سمودن مگر اللہ تعالیٰ ما چھوڑی ہاتھ یل تمو یت پاک سرزمین اس پر بغاوت کر رب سنس یت پاک سرزمین اس پر بغاوت کر وقت سن نبی سنس فاما ثمود فاهلكوا بالطاغيه اللہ تعالی فرمان میں نے جبرائیل کو بھیجا اس نے قوم سمود میں ایک چیخ ماری جس چیخ کی وجہ سے ساری قوم سمود آسمانوں پہ کھڑی ہو گئی وہاں سے ٹکڑے ٹکڑے ہو کے اتر گئی ایک کرک سوئی تو جبرائیل نے تھود قوم سمود ایک چیخ ماری رب سن عذاب سنا بیا قوم آخوس نم تو پھٹ کی تیا شیت پھٹ سوانٹ پر ناز پوت پھٹ تم ہوئے ستت ستت شیت شیت پھٹ قوم یا عاد تم ہوئے سہود علیہ السلام فرمان ہے قوم سہلاب تم ہوئے دمان آج کیا کہ گوڑم پر ایک ایسی ہے روبائن و طفان تم ہوئے دمان ہم اتنے لمبے ہیں پہاڑوں جیسے آج کیا کہ ہوا اس رکا ہون ہوا تمہیں اس حود علیہ السلام خوش ناون مگر تمہیں اس نے ٹشے ماس گتسن وَأَمَّا عَادٌ فَأُهْلِكُوا بِرِيحٍ صَرْصَرٍ عَاتِيَةٍ سَخَّرَهَا عَلَيْهِمْ سَبْعَ لَيَالٍ وَثَمَانِيَةَ أَيَّامٍ اللہ تعالیٰ فرمون میں کو راک ہوا چالو سو اس نے مومولی ہوا کیا سَخَّرَهَا عَلَيْهِمْ ٹھنڈی ہوا جو میرے غضب سے بھری تھی میرے جلال سے بھری تھی میرے غصے سے بھری تھی ان پر مجھے اللہ کا وہ کورا تھا سخرہا علیہم سبع لیال و ثمانیت ایام ربک ویت اسکالس ستن روتن اوٹن دوہن مسسل حصوم فتر القوم فیہا سرعا پچھو اللہ تعالیٰ فرمون یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بکیاز منی چاہیے یتکٹ میں کس عذاب دیتی منی نہ تو اسو اللہ تعالی کچھ فرمائے اگر اپ ساد ترجم کرو اللہ تعالی فرمان یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بکیا ز منے چے اتکڑ نہ کس عذاب کر تم من چ گشا پان وچھو کیا حصوم فتر القوم فيها سرعا كانهم اعجاز نخل خاويه تم نم تو پھٹی انسان تھمی زمین اس پر تتکڑ پویت زنوش خزر دل شنگت فهل ترى لهم من باقيه اخت ترون میں تمو مز یلا وجاء فرعون ومن قبله والمؤتفقات بالخاطئه يا رسول الله صلى الله عليه وسلم اپنی قوم سے فرما دیجئے یمن ونیو ہاس فرعون بھی ایک تکبر کرنے والا تھا اس کو بھی ملیا میٹ کر کے رکھ دیا اور پچھلی جتنے قومیں آئیں یم ساتھ تمو ایک پاک سرزمین اس پر رب سنس بغاوت کر وقت کس نبی سنس بغاوت کر مجھے اللہ نے ان کو تحس نحس کر دیا ان کی داستان تک مٹا کے رکھ دی یہ قوم شنگن اشن پر قوم سمود اس دمن انٹرٹین قوم عاد اصل لطف یوں مگر عبرت ہم حاصل نہیں کرتے جس اللہ نے قوم سمود کو تباہ کیا اللہ آج بھی زندہ ہے سکس گنت یوس بنی اسرائیل کو راہ سمود کر رہے ہیں فرق چھ یتھی بنی اسرائیل اس راتس بدکاری کر کیا اس کر حیات چھ ذہن یتی اکات کری بلائی لگو ہاں کو مج گنا کر زور پائیں یتی چھو نا برابر یتی تم اس راتس بدکاری کر صبح اس ورن یارن دوستن فخر سان مکر کال بدکاری روبوس کھنجر شکل تتی چھن بنائت تتہ اس نے دیر کال چلو ڈاک دیون کا صبح اس فخر سان ون اللہ تعالی اس تتی ہون شکل کر
بلکہ اڑے بدکاری کرن جے دروازن پٹو صبح نقش توئر یہ بدکاری کر چکا ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مو دعا یا اللہ یت کوٹ بنی اسرائیلس اجتماعی عذاب چاہے کی ساتھ ہو سکنن میرس امت اسمت انت کے دعا کو قبول الحمدللہ بے کرک دعا یا اللہ یت کوٹ بنی اسرائیلس شکل اس تبدیل گچھن مین امت راوتن یا اللہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ان صدقے تو فیل رب سن فضل اگر نہ تمو دعا منگے آز احسن جوان کالچن شراب پی کے سوتے صبح خنزیر کی شکل میں اٹھتے وگرنا جس طرح جوان آج بھی راتوں کو بینڈ باجا بجاتے ہیں شراب میں مبتلا ہے بدکاری اور سنہ کے اڈے چر رہے ہیں اللہ کی بغاوت کے جوان کھڑے ہیں اور اللہ کے نبی کی بغاوت پہ جوان کھڑے ہیں قرآن کی بغاوت پہ کھڑے ہیں ہمارا سارا وجود ہماری آنکھیں اللہ کی بغاوت میں ہے ہمارے ہاتھ اللہ کی بغاوت میں ہے وہ دن دور نہیں تو ہم بھی صبح اٹھے تو خنزیر کی شکل ہوتی واہ یا رسول اللہ اللہ کے نبی کی خیرات ہے صدقہ ہے دعائیں مانگی ہم اپنی شکلوں میں موجود ہے اسکے چھو مشرد گسن رب سن عذاب اسکے چھو مشرد گسن رب سن پکڑ سکس گناہ چھو اس قومی سمودن کو رش کو سکس گناہ چھو اس قومی عادن کو رش کو سکس گناہ چھو اس قومی لوتن کو رش کو ہر کوئی گناہ جو بنی اسرائیل میں تھا ہم گناہوں میں ان کے باپ رہے باپ نکلے ہم گناہوں میں اچھن بنی اسرائیل تو پات لیکن جوانو سرکش گشن زہی گسن یت کڑ آج چھنا جوانی ویو فخر سان نبی صاحب دعا شوس آج چھ جوان راتس بدکاری کر صبح جو دوستن ان فخر سان میں نے رات کو اس طرح کیا چھا افسوس حالانکہ اللہ تعالیٰ چھ تیوت رحیم تیوت کریم خدائی پروردگار کالچن چھ بند گناہ کرن روب چھس فرماون بندہ نہ وئی ز ثکش نہ ونے بکش ثدکھا کاٹ بدکھم کاٹ چھپ کر اس توب کر ز بکرے معاف یہ چھ صبح وسن گو کالج لوگن پاکستان ون کالجن نے ڈریم الیون سیتھ پوس کالچو میں شراب پاکستان چون کال گئی میں اللہ تعالی بچے بدکاری پاکستان ون اللہ تعالیٰ سے فرمان چا پھڑ رو پانے راز ون کر عذاب اس انتظار رب اس چھن تس پر جاد غضب یون ام سادش گناہ گزن مگر ام سادش پانی گناہ چھنا فاخر سال لکن ون بس اس پر اللہ کو جلال آتا ہے اس مچن ندام تھی اگر بینی مائی چو جوان امیز گچ احساس آسن میں بینی مائی جی ہوں یہ جو پاکستان نیٹس کھارن میں نماز نہیں مانتا اگر چا کالچن میوزک بوزو یہ لانت ہے حدیث پاکر مزا چا میوزکس بینڈ باجا چا لانت بلکہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمو میون مقصد چھو بسوزس ربن بینڈ باجا توڑنی پھیز کالچن بوزو ریکارڈ کالج فیس بکس اپلوڈ کرن انسٹاگرام اس اپلوڈ کرن انٹرنیٹ اس پر اپلوڈ کرن یہ جوان سر گزرے اوشت راس مز ملک کل موت آو موبائل اچھو لاک لوگ چھو بوزن ایک لاک چھو لکن بوز ایم سین فیس بک آئی ڈی پر ریکارڈ یہ گزرے اوشت راس مز یہ تائیں کبری مز چھو خوچنا ریکارڈ چالو تو تائیں چھو امیس لانت کبری پر چالو ایم گوبال آگ گو جوان چھو کرن بدکاری بیاد دوست چھس اتنا سادن امیز گو شوق دبن بکر بدکاری اللہ تعالی بچائی بے دوست دبن بول بکر ای سادن ای گر چھو وبال تیمیس اد چھو وبال کاس اچھ پاکستان پنی گناہ ون حالانکہ اللہ تعالی کوتا رحیم کوتا کریم کوتا مالک چھو اچھن ٹاشے ماسی گچھن مگر یم سات روب چھنا ذلیل کرنس پٹھ یوز پتہ چھن عزت دیوت اس وچھن کیسے انٹرنیٹس پٹھ راتس اس فون غلط استعمال کرن کوتا اس نش کرن کوتا اس حرام کھون کوتا صبح چھ روب پھرشتن درزک سوزن چھا پاک ما دتن
وتعز من تشاء وتذل من تشاء. الله تعالى شو قدرت يش راتس بسترس تو تصب كرت كار رو بيكنا صبن سيني داخل لكت اشكرك سلام اشتراي كان جاي اجديا كان غراسنا يساينن دماغن مس يساينن تنهاين مس يش تصب كرت كار اگر ربن داكش بتاش لوك اگر ربن ليك كرت لكن بت كريش بور وقت بود دنس دنيوك تتل تسهل تو وچو قیامت مز ين الله تعالى كاشين 500 وري سكرينس كايد يوم اذن تعرضون لا تخفى منكم خافيه يا رسول الله صلى الله عليه وسلم يتقوس فرمايو يمن ونيو قیامت مز روز نه چھپت کی جی کیا سچ روز سنس ان گٹس مز کرت وہ بھی سکرین پہ چڑھے گا یہ کہ سچ دوہل کرت وہ بھی سکرین پہ چڑھے گا ہر ایک شرابی کا شراب سکرین پہ لگایا جائے گا ہر ایک رشوت کھانے والے کا رشوت سکرین پہ چڑھایا جائے گا ہر ایک بے نمازی کی بے نمازی سکرین پہ لگائی جائے گی ہر ایک بدکار کا زنا سکرین پہ لگایا جائے گا مرحبا تمن کچھ لوگ ایسے آئیں گے ان کا تہجد سکرین پہ چڑھے گا ان کی نمازیں سکرین پہ چڑھیں گی ان کی حیا اور پاک دامن زندگی سکرین پہ چڑھے گی تاکہ عائشہ سون نبی رسول کریم تو ایسا خیال گمت تاکہ کس بود دمو رسول کریم ہے افسوس یہ آگ جوانی دے پین یہاں چھے شراب چھت نبی صاحب جو قائم چہرہ ہے نور ہے اپری کول میں کیا کروں میں اسا ایمی خاطر دین اس پر قربانی دے سوت ہتا ز اوراس پکن بینے مے اپری کول میں کیا کروں اوراس پکن بدکار میں کیا کروں اپری کول قیام تسم زمو اوڑ پکن اوین ومن اعرض عن ذكري فان له معيشه ضنكا ونحشره يوم القيامه اعمى قال رب لم حشرتني اعمى وقد كنت بصيرا قال كذلك اتتك اياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى الله تعالى فرمان بعض لو قیامت میں آئیں گے وہ اندھے ہوں گے تمنا اس چشمن اومت ان گوٹ تراؤن تمنا اس چشمن ہن روشنی آمد چھن جب وہ قیامت میں آئیں گے قال رب لما حشرتني اعمى تم دبن ربا اس کیج وقت این اس کیج وقت این گٹ مس وقد كنت بصيرا جب کہ ہم دنیا میں دیکھنے والے تھے روشنی والے تھے اعلان کے سکول كذلك اتتك اياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى يماش تمي لوك يمن دنيا اسمن مون دين اوس يمن من يعني ايات اوس يمن بوزناون مون قران اوس يمن بوزناون يماش گردن پھرن دپن اس هي دين تھيو پانس نش روب دبك توي پھرو دنيا اسمن مين دين نش گردن از پھرو روب بيت زان هون يمس الله تعالى فرمائے قیامت اسمن بزان تھي تک کے بچو پتاشس آش بغس رسول کریم ام چھ پانی زندگی تباہ کرن ہو ج کوثرس پٹا استریش پٹا رسول کریم ہائے ہائے یمین ان بد کردار نبی سو فرمایا سوخ کن سوخ کا دفع گچھو دفع گچھو مینش کوت کیس یموس پنی چوینی داغدار کر مستدرك الحاكم اسمه أم جان عائشة الصديقة رضي الله عنها تمنا پرسنا أم جان زلزل کریون ہاں جگر گوشہ یتی شکا کیا او پرسنا اگر سائنس اس پرسو سائنس تو زمین اس مجھ سے پلیٹ تم یل ٹکرن زلزل چھیون اما جان عائشہ صدیقہ صاحب پرسن زلزل کریو بروٹ اس پرین پٹ ون دپن اس شولے اس لک پتہ زلزل اس نے دپن اس بنل دام چھنے اس نے یاک تو اس بنل دام نہیں اس نے کوشن پٹ
يقول لك أنا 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 أما جان عائشة صدیقہ صاحب پرسنا أما جان زلزلے کب آتے ہیں أما جان چک فرماؤن جب لوگ بے لگام اور بغیر ڈر کے اس روئے زمین پہ شراب پیتے ہیں یمساد جوان بے لگام پہ شراب چن ہے افسوس اکثر تب کو امت تو شراب اس میں ہوتا چھا مسلمان بلکہ صحیح مسلم کی روایت ہے يمن پیٹا اخ شخص عرض کرن يا رسول الله اشحاز چون يمن اسم شراب اخ تحت چنا مزر کیا چوزنا سوچاز حلال کن حرام نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرموس نشا خاصر دبن اہن حس نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرموس کل مسکرین حرام ہر نشا آور چیز کیا ہے حرام پت فرموس نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اے جوان سنو فرمائش شراب کو ایدی پچھن توب کرن کھل کے پیتا ہے اللہ تعالی چ پانا سے وعدہ کرم تمس چاونا ضرور بھی ضرور قیامت اس میں جہنم اس میں تینت الخبال صحاب سب کر اس تینت الخبال کیا فرمک عرق و اہل النار جہنم ان جسم میں عرق نہیں بے شے فرمو اسارۃ اہل النار جهنم يوز جسم مز پاک نير تطروي ناپاكي گندگي تا غلاظت وہ شرابيوں کو پلائے جائے گا بلکہ مسند احمد اسم فرمک صحابہ اللہ تعالیٰ چپانا سید وعد کرمت شرائب انچاورائی ضرور بھی ضرور نهر گوتا تیکی حضر نهر گوتا فرموک يمو خاتون و دنیا اسم بدکاری تا زنا کر يلم قيام تسمى زين الله تعالى كير يمن شرم گاه كي ناپوئي كي از نهري چالو شرائب نيسوئي چالو زين بلکه ترميز اسمو چو حدیث روایت چکن حضرت انس بن مالك رضي الله عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم وكر شراب اس مطلق دهن افرادن پر لانت قطن فرمک صحابہ شراب پر اللہ کی لانت ہے شراب پینے والے پر لانت شراب پلانے والے پر لانت پت فرمو کیو شراب پینے تمست لانت يو شراب من هي تمست لانت يم اتس كتو يو طول تمست لانت يم اتس كتو نت كاش كن پاکنو تمست لانت يم شراب بنو تمست لانت يم شراب بنانو تمست لانت يم شراب كاش گفت كور تمست لانت يم شراب پٹ کموي حاصل كور تمست لانت تات کي بچو حالانكي لفظ لعنت اس نبی صاحب زیادہ استعمال کرن کیس فرمک صحابہ یل کوشن زے لعنت چ نیرن کوئی پٹ کوش کھات اگر سو لعنت اس مستحق اوس تو ٹھیک ہے مسیں لعنت کر اگر نو ست مستحق اوس یہ جو زمین و آسمان اس نچت یم لاشت کس کس بلکہ کس حدیث پاک اس مست فرموک میں اوچ اکثر پنی امت چا خاتون دزن جہنم اس وجہ چھو تم چا جادل لانت کرنے اس دن وہیں کو دا خطرناک لفظ چا لانت مگر ام باوجود اس رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم پان کیاسن گنہان پر لانت ایک لیٹ دوائی لیٹ مگر دہ لانت چھکنے کوئی گنہاس کرنے سوائی شراب یہ کو دا بور جھوڑ چھو وين دبيت أحد كيز يتلانت أحد كيز يتوايد ولا بمانة جعر غوشة نماز دراوين شنا جرو نشاكين نماز دراوين كيش بور جرو بل كي مثلا كيس نماز جرو تابي كي آب جمل وان بحينس أستاذ سو أستاذ جمل كونشاي پڑھن وسا يعني تم پڑھ مچھا كونشاي يا بوز مچھا نه مثلا تباي اس از لقتي تم ده سوسي دبن غبرو نماز مت رہی کی پتوس دبن غبرا خرس اپ پرشن ہے خرا تسخ ربس رزی خر شکل مس دبن الحمدللہ ہون چھس نہ کی ہون اس اپ پرشن ہوینا تسخ ربس رزی ہون شکل مس دبن الحمدللہ کنجیر چھس نہ کی کنجیر اس اپ پرشن کنجیرا تسخ ربس رزی کنجیر شکل پٹ دبن الحمدللہ بنیمو چھس نہ کی
نماز تراون چھ جرم نماز تراون کیا چھ اس کم نماز ترایت چھ مس پنی موج بین اٹھ یون جرم کرن مگر موج بین چھ اٹھ یہ چھ حقیقت چور کرن چھ جرم یل انسان چور چھ کرن کرن جرم مگر چور کرت چھ کم اس کم موج بین پنی پرزناون تی چھ حقیقت شراب چھ جرم مگر شراب اس کی یس وئیت یل شراب چھ انسان چون شرائب ہک پنی ماج تہ ترایت یہ چھ حقیقت ہا تو ونی زور پائی یہ چھ حقیقت شرائب ہک پنی بن ہود عزت نیلام کرت شرائب ہک پنی کوڑ ہود عزت نیلام کرت وجہ مولانا منظور نومانی صاحب نور اللہ مرکزہ تمو چھ معرفت الحدیث اس نس دبوک شرام کی حرمت خاطر چھ یتوی کاٹھی ربن چھ بوڑ انعام دتمت عقل شراب چھ گونیت کت کرن حملہ ام پتھر موج بن اٹھ یون بون ہا واقعہ مگر تم سچ گون ہن زیادہ ہوا لگن البتہ اشار کرب انٹرنیٹ چھ سری چلاو چھنہ چلاو تو چھ نہ کال پگا وچھن شراب مول پنی مول پنی ماج کر کھ قتل کوئی تو واقع چھو تو انٹرنیٹ اس پر اچھر ماج کور کیس گمرس کیس شراب چچاون موئی چھن محفوظ بینو کور بائن کیس بائی چھ شراب از تو چھو محفوظ اسی آیا امی دنیا اس پس روز محشر لگے یت کائنات یہ مٹے اوہ اوہ بلکہ کائنات اس یم تو زلزل دماغ چھ تم چھ ون شرائب اس سیتی کمو سیتی اما جان عائشہ صدیقہ صاحب پرسنا اما جان بے کم سے زلزل یون فرمو جب لوگ جب بینڈ باجا عام ہوگا لوگ گانے بجانے میں مست ہوں گے کت مز گسن مست بلکہ کسی حدیث پاک اس نے فرمو سوتان ملعونان مزمار عند نعمہ ورونت عند مصیبہ فرمو دون آوازن پیٹھو رب سنز لانت یہ کر پانا بیان رسولی کریم نمبر اک آواز فرمو جب آپ خوشی میں گانا بجانا سنتے ہو یا گانا بجاتے ہو کار خاندرن پیٹھو نا خوشی آسن سائن ماجبین کوئر چی گیا ون ریکارڈ ونن ڈسکور اچھا کرن ات آواز پر لعنت کرمت رسولی کریم مول چھ آسان وچھن سہ آسان انٹرٹین کر سہ چھ آسان ترایو کن دون نظر دپان لک لکن نش اس بوزان چون کور چھ نچن مگر مے دپ وچھ آز تکن چھ سہ نچن سہ تہ آسان فخر سان وچھن استغفر اللہ یم گرو خاندار آس ام قسمک یس پان آس گانا بجانا ہس پٹھ استغفر اللہ تمس کیا حشر بلکہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمو کلکم راع و کلکم مسئول عن رعیتی فرمو یس تو یہ تن ذمہ دار چھ امس گس پوچھ تاش پنن ماتھتن متعلق قیامت اس سکول پرنسپل امس گس شڑن متعلق سوال تے کیا ہشنو تے کس تربیت کرت گرو خاندار امس گس پوچھ تاش اگر پانو سک نماز گزار اولاد پڑھنو ایزا یہ آسن سارس اولاد تاپ تاپ دے وندم کرن آرام کرن آرام پونچھو ورچ جوان ہوئی دم منے لاکھوٹ چھو منے نا بھائلو چھو میں چھو دارن فکر ہے پونچھو ور جوان کر گئے اس میں نائفر بھائلو گئے میں یہ ڈابل بھائلو گمر بھائن کر گئے چھے یہ چھو پونچھو ور اس تا آسن منہ منے لاکھوٹ چھو پیڑی پانے آر یہ ڈابل اسکن پکن ڈابل بھائلو بلو گیا تسکن یہ ترابل اسکریم پکن استغفر اللہ مولزن ونا کن سات یم گبر ایزا نمازن دپن ونی ایم اس آون یی چون سن ها ون کیا کر ہدایت چھ میت ونی ایم اس توئی ونیو می ایمس بزرگن زل لگ اللہ تعالی بچین گارس نار یہ ہا لڑکو چھ دیمس پورس پر شنگت یی دی ایمس بان کن کر گبر نار ہت ولا واس بون پدم سدا لال سوال جان بون دبر ونی ایم اس وت ون کیا کر یی ونی اور توئی ونی می یہ وائل کھکڑے نار ہتن بن کے نیچوس پر کے شنگت یہ پھڑ رہا ہے نا درواز اگر نیچی ہور کے دن مولا بہا شنگت آئے نار چھنا تلکے یہ وائل کھکڑے
دب اگر زن گئی فٹس ونکس کم از کم مرن نش امس مال زندہ بن نماز یہ کیا دم سال دم ون امس امیک مطلب گو دنیا نار چ ظالم یہ سمجھ آمت جہنم نار چھ سمجھ آمت نادانس حالانکہ ترمیزس مجھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرموک اللہ تعالیٰ زور جہنم ساسس ویریس تد گو نار غزل پت زولن نئی پھر ساسس ویریس تد گو نار سفید پت زولن ترین پھر ساسس ویریس تد گو نار کرہن آج تک جہنم کی آگ کالی ہے فرموک دنیوک نار جہنم کے نار سچ میں ہے اگر جہنم مز کرہن کا پتراؤن دنیا کس نار سے سوئے شنگی تمسی آرام کیا یہ پنن اولادن کرو رچ یہ کرو تربیت یہ باتھ رومس مز گنگرائے کر ریکارڈ ہن باتھ روم شنگرن یہ ونو تھوڑا کی مارن یہ آواز چھنا آواز یہ امانت ہاں ہاں کیا ہے بلائی لگے یہ آواز کیا ام سوید گچک تو قرآن گرند ہے جگر گوشا کیا گچک گرند ام سوید گچک تو نایت نبی گرند نات چکا سن باتروم مز کمرن مز گنگ رہا آلوی استغفر اللہ لانت کر رسول کریم بے کت آواز پر کر لانت ورونتن عند مصیبہ فرموک یم سات تو مصیبت وای پچو وحی اللہ کر کیا چھو کر چنا سائن خاتم کرن وای موجی ہای ماشے لگی لگی سو وحی اللہ کر ہاں زور زور ودن اج لائن بتس پت کرن آواز اف پر کر لعنت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اما جان عائشہ صدیقہ کیا فرماؤں فرماؤں زلزلے کب آتے ہیں یم ساد یت زمین اس پر ناچ گانا عام گچ پت فرمو بیاک وجہ فرمو تب زلزلے آتے ہیں یم ساد جوان تو جوان کوڑی کھل کے سناس مز مبتلا گچ کھل کے بغاوت کرن پت چون اللہ تعالی یلو تراون نہیں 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 پھر اللہ کا جلال آتا ہے کیش یہ زمین چ پاک یت سر زمین اس پر قدم پہ میت اخ لکھ چو ساس انبیاء اللہ اکبر یت زمین اس پر قدم پہ میت اخ لکھ چو ساس صحابہ بالخصوص وادی کشمیر تو ای وچو یور تا اس تے پئی یور چو امیس ست ست سادات بوسوس رات کشتوار بغداد چا فیملیش تے سوری دفن حضرت شاہ فرید الدین بغدادی رحمت اللہ علیہ کتنے یمن پہاڑن کھسو تھی اتنے نو ولی خدا دفن تھی گوات کشیر ہند چپ سچن کان دریاو یت کرائے کنارس پر ولی خدا وہ کوئی پہاڑی کی چوٹی نہیں جہاں کوئی اللہ کا ولی دفن نہ ہو وہ کوئی جنگل نہیں جہاں کسی ولی کی قبر نہ ہو یہ سرزمین وادی کشمیر چ پاک جب اس سرزمین پہ شراب عام ہوگا جب اس سرزمین پہ ناچ گانا عام ہوگا جب اس سرزمین پہ نوجوان زنا میں مبتلا ہوں گے اولیاء اللہ کرام کے قبروں کے بغل میں اللہ تعالیٰ اس زمین کو پھر ہلا دیتا ہے اذا زلزلت الارض زلزالها ان بطش ربک لشدید پھر اللہ کی لاٹھی اٹھتی ہے تو کمر توڑ کے رکھ دیتی ہے اچھا بے خبر اس دبل والا قومی سمودس کرن قومی عادس کرن ہم سو گئے جس اللہ نے قومی سمود کو تباہ کیا وہ اللہ آج بھی زندہ ہے آج بھی طاقت رکھتا ہے اس قوم کو بھی قومی سمود کی طرح تباہ کرنے کی یہی حقیقت ہے یہ اللہ تعالیٰ نے قومی عاد کو تباہ وہ اللہ آج بھی زندہ ہے آج بھی طاقت رکھتا ہے اس قوم کو بھی قومی عاد کی طرح پلٹنے کی یہ فرعون کو تباہ شداد کر تباہ نمرود کر تباہ حامان کر تباہ ابو جہلن کمپنی تباہ کی اللہ آج بھی زندہ ہے هو الحی القیوم لا تاخذه سنۃ ولا نوم اللہ آج بھی طاقت رکھتا ہے اس قوم کو بھی فرعون نمرود اور حامان کی طرح تباہ کرنے کی
مش آز طاقت جگر گوشو مختصر زندگی توب کرو کیا کرو روب چو پیارن ہاں ہاں روب چو بلائی لگے پنی زندگی بدلاو جوانیل گناہ کر گونت مگج گشنی گناہ دپن آگ دھانا غلطی پر کرے غلطی ہاں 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 غلطی پر کرے اسے حیوان کہتے ہیں غلطی پر رہے ڈٹ کے اسے شیطان کہتے ہیں یہ سن انسان گو غلط تعلقات میں مبتلا گئی اس بہویلی ہوئی نہ نہ یہ شیطان خصلت بدکاری کرنے پر زناس پر اٹکت روزن توب نہ کروں سدرن یہ شیطان خصلت گو شراب عشق گو ڈٹ دہن ورین شیطان خصلت لاجن پھکی کم کریں گے اس دہوری اٹھ مس شیطان خصلت غلطی پر رہے ڈٹ کے اسے شیطان کہتے غلطی سے کرے توبہ اسے انسان کہتے توب شکر وہ جو قدم انسان کو انسان میں کرے ماں بالکل اخاتون آئی صاحب صبن اس ایمان اس نا ہاں اخاتون آئی مگر کلمہ واجنی اس عرض کر یا رسول اللہ مے حض کر بدکاری شدی تو ونی وے صاحب تمس کے ضرورت پہ اصل اوس یل تمن گنہ اوس گسن تمن اوس سکون یون سای شدی دپن مے حض گئی بدکاری نبی صاحب د سای خاص نظر کیس سوچک اپری کر توب ون کیا چھس مے ونن مگر تمن اس پای ون کیس گس کان فاصل نبی اس بت کین نبی صاحب یکن ہیو گردن مبارک پھر سوز اپری ون یا رسول اللہ صاحب بہس چھس کیا تھا ونن مے حض گئی بدکاری نبی صاحب فرموس ون کیا کر دپن مے مار تو کنیو سیت مے کر تو سنگ سر یہ کتھ ایمان چھوس مت نبی صاحب فرموس نیر کار توب دپن بہ کیا توب کر مے شور چھوم دھن اللہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرموس کوری کانے پروائے نیر یل شور زینا پتی شور ز نبی صاحب سوچ ول اپری کر توب تو نئی نئی زاو شور تمن شور کوچ مز بہ پرزن تس بہ حس چھس بدکار کھات مے ونی نہ حس مے کر تو سنگ سار اللہ اکبر کیا ایمان تھا نبی صاحب فرموس اج شوری سے دون ورین دود چچاو نہ ہن امس کس دی دود دوبن وائن کیا حس شور کر نبی صاحب فرموس نیر چاو نہ اس دون ورین دودا ودا پت وچ یہ کیس فرموس ہس یہ مے کر کیا قربان جوان سائے دوئی بوئی نبی صاحب ہے ہی نس میں وانن وال چانا اس تائیں دوت وال کھین پانے کے تم کر چوش کھڑ کیا کر دتن شوری سے شوڑ لو چاو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ نہ ہن کس تے کیا ونی وچ ون ترو ان دو اس ون چوٹ تے کیا ون ون کر تو سنگ سا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تربیت اس نے کر پانے کر مت زبردست محبت اس تے من صحابہ صلی اللہ علیہ وسلم نبی صاحب لوگ باقی صاحب صاحب سے تھوڑا کات کریں تاکہ یہ مجھے دیتے ہیں سچ بار ہو جائے یا رسول اللہ صاحب میں کر تو جلدی سنگ سار میں چھوٹ نو روب کی اللہ تعالیٰ اس پریادہ نہ آسن نبی صاحب فرموز اچھا تیل چھکا سنگ سار کریں کیس درد ہو سک امتی چی ہو سک تیو موش نے یسن میون جوان کر گلتی فرموز تیل چھکا سا تیار دبنا ہن حض نبی صاحب رو صاحبا تولیو تیل کائنی کریں سنگ سار یت ون سوکھے سوکھے قدم کے ساتھ درائے رسول کریم لائے ہس کن تم تھو کل بون کن ست کیا خاتون قربان گھوس کل تھون بون کن کن چیون سچ پڑ لا الہ الا اللہ یعنی بہ گھس نہ بےمان گھن کن وسان سچ پڑ لا الہ الا اللہ کیس یعنی بس گواہی دن چھ محفوظ شوائے خون چھسان اخ صاحب صاحب تمس ناؤ خالد بن ولید تمو لائے کن
تتي وس خون ٹھی سپے خالد بن ولیدس پلول امس سو نیرت لفظ اخ تھوڑا تیز یعنی اگر بہ ترجم کر وچ اخ کرن گنا بی بن پلو یہ بوزس پان رسول کریم نبی صلی اللہ علیہ وسلم تم سات چہرہ انور بول کن او شوز ددرائی وس نبی صلی اللہ علیہ وسلم خالد کیا ونت هاي افسوس خالد زبان دي پات ام کو ستو اگر مدین کے ستن گنہگار جتنی بغراو تم انت کر رو اللہ تعالی چھ معاف کرن و جوان نی باسر مزہ اس کت کر سو معاف نہ سوچ کرک دیو اس جوان ولیو ففروا الى الله دوڑو اللہ کی طرف دوڑو اللہ کی روب چھ پیار نہ اس یہ چھ رب سند فضل تہ کرن اس کتا گناہ کرن روب چھ معاف اس کے اس بنو بھگی نبی سی اس کے اس بنو بھگی رب سی شبیا موسى سامي سلامس نواز بارشي لاشت واقع ورما امبدیو تیازان ها ٹھیک شا پت کرو اختتامي وانا کتے زدرمی اور پت دیو آزان تشت کرو اختتامي سوری قوم موسى سامسی موسى سب دعا کرتا بارش گشت راو لوب دعا چو دعا مانگن نبی یا اللہ بارشی نہیں واسا اوبر تو نہیں کھوت اللہ تعالیٰ نے فرمز موسیٰ ہے چو گناہگارا اکس اجیہ ویڈیو پر سو کرتن الگ نوالا بارش تیم چو پینیو گناہاو سی پردت ہوں تی سیر سی کومس موسیٰ سا پھر لکن کن جلال سا ید کس چو بگیر تو گناہگار رب سن بھگی یہ بارش رکو سو وقت ہو سو گناہگار اسنا ایتی بدکریے کرمز اسنا اوز گناہ گار مگر کل سنن بون کن ناز اگر انسان خبر کیتے گناہ کرے اگر خبر کو تا خراب ہے پنی مائی چو کھان مول چھو نا ربن چیز بنائی می تیمی چیز پنی بند یہ اللہ شکر ماں جوان مست اگر مانگن تو یم کچی مانگن وہ چو جگر کو شاید دعا شنو رب زدو رب یہ اللہ شکر ایک ہدایت شود کیسے سن رب اس کریتس کالس تھا ایک بات کری مزہ رب ہاو اس کو گچو رب اس کر ہدایت مونگ مونگ تم جوانن سن ایتھی کال بون کو تو چھو کت کے لاج رب اس کرنے رب چلا سات جن ورین کر می گنا یت من چھ گل شک مو کر نہ تو چھو تم کیا ون رب سات جن ورین کریم گنا آج تان کر تم پڑد ایمی کر تم پڑد آج کر لوگ جمع وے کر ہم ذلیل صاحب ایمی کر تم پڑد آج چلا کرم ذلیل کا پروا چھ کرک چا جس نیرت اندری موسیٰ صاحب چوڑ ونو بچو تھوت یہ ون نتی ربا وہیں کر ہم ذلیل بچ چھ موسیٰ صاحب ربا بکس بود دی مشم سلام کر یہ مشم اکرام کر نی پنن قوم پچھ ون ربا کرم ذلیل پت سنس نی دنس ربا نتا اگر میں آز پردے کر ہم اس کی بات توب اچانک اوپر کس بارش پر چھپ چھپ موسیٰ صاحب کو عرض یا اللہ چونس قدرت اس لوک سے بلائی یتنے تھودے وقت کا بارش ہے وقت اللہ تعالیٰ فرمز موسیٰ یم سن سید رکت اس تم سنی سترو رب کیس دمیس آج تک بھاگی تھا ولی بن گیا موسیٰ صاحب کو عرض دمیس رب ونچم شوک بوچھا اس بوت دمیس موسیٰ سجر ونین ہومیا بوت یل سو گناہ گا ون بنیو میون ٹوٹ ون کرنا بیعزت یہ پردہ ہی رہے گا بھاوی نے بوت تم سن کے اب روب کہ آج تک تھو میں سپرد اس کی بات روز سپرد یہ کہ اس نے پائے کچھ لگن کسی نے گناہ کیا تھا ہم تو مائل بکرم ہے کوئی سائل ہی ہم راہ دکھلا بے کسی کوئی راہ روے جوانو دنیا نہیں چھو باگو باگو اللہ سے باگو نبی سے جاؤ گے کہاں اس کو چھتے مسور ہیں نفس ربا تو در نہ کھولے گا ہم در نہ چھوڑیں گے اس کا سنو کنی اس چک سا آخ رب مون بود اس چک پنن نبی آخری نبی مون بود اس چک قرآن بنی کتاب دستور حیات سوری مون بود ربا اس کو گسو چا ورے تو اب کرو آز کریو آسم مصمم رب از نبی وشیت سلمیت اس لاک پانس ویتی اتنیو تو اب کرو اشہدو اللہ الہ الا اللہ واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ اس چھ گواہی دیوان
اللہ تعالیٰ چھو سون معبود برحق حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم رب سین بند آخری رسول اچھو توب کرن کفرس شرکس بدت غلط تعلقات بینی مجی قرآن نپرنس دوک دنس اپوز وننس یا اللہ سون توب تو قبول دعا کرو مختصر